finally decided to sit down and share my revert story. मेरा नाम मरियम है। आज मैं आपको अपनी कहानी तफसील से बताती हूँ कि मैं क्यों और कैसे मुसलमान हुई। मैं यहाँ कनाडा में जिस माहौल में बचपन से ही पली बड़ी हूँ, यहाँ मेरे इर्द गिर्द ईसाई और लामज़हब लोगों की ही कसरत थी। अगरचे कनाडा एक नौ आबादिया मुल्क है जहाँ पर दुनिया भर के मुख्तलिफ मज़ाहिब और मुख्तलिफ कल्चर के लोग कसरत से आबाद हैं और जहाँ आपको तकरीबन हर रंग और हर नस्ल के लोग मिलते हैं जो कि मुख्तलिफ मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। मगर फिर भी यहाँ पर सबसे ज़्यादा तादाद ईसाई और लामज़हब लोगों की ही है। यह यूँ कह लीजिए कि जिस टाउन में और जिस शहर में हम रहते थे यहाँ पर ज़्यादातर ईसाई और लामज़हब लोग ही ज़्यादा थे। और चूंकि मैं ईसाई घराने में पली बड़ी थी इसलिए मुझे बचपन से ईसाइयत के अलावा किसी मज़हब के मुतालिक इल्म ही नहीं था कि कौन सा मज़हब किन तालीमात पर अमल करता है। और तब ही जब मैं 9th ग्रेड में आई तो मुझे पता चला कि ये एथियस्ट यानी जो किसी मज़हब को नहीं मानते उनके क्या नज़रियात और तालीमात हैं। इससे पहले तो मैं सिर्फ ईसाइयत को ही जानती और समझती थी। यहाँ मैं आपको एक चीज़ वाज़े कर दूँ कि अक्सर लोग जो इंटरनेट पर मुख्तलिफ रिवर्ट स्टोरीज सुनते और देखते रहते हैं, आपने अक्सर नोट किया होगा कि अपना मज़हब तब्दील करके इस्लाम कबूल करने वालों में सबसे ज़्यादा तादाद ईसाइयों की है। तो बहुत सारे लोगों के दिल में सवाल पैदा होता होगा कि ईसाई ही सबसे ज़्यादा इस्लाम की तरफ माइल क्यों होते गए हैं। तो यहाँ मैं आपको बतौर एक ईसाई के वाज़े करना चाहती हूँ कि ईसाई अकीदे में जो दो बुनियादी नुकात हैं, नंबर 1 ट्रिनिटी यानी तसलीस, मतलब खुदा एक है मगर खुदा 3 है। आसमान पर बैठा खुदा भी गॉड है, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी खुदा हैं, यानी खुदा 3 हिस्सों में बटा हुआ है और ये तीनों मिलकर एक खुदा बनते हैं। ये एक बहुत ही पेचीदा और गैर अकली अकीदा है जिसके मुतालिक ईसाइयत अपने पैरोकारों को अपनी दलाइल से कायल करने में फेल है। यही वजह है कि आप जितनी भी इस्लाम कबूल करने की कहानियाँ इंटरनेट पर सुनते या देखते हैं उनमें आपको यही बात मुश्तरक नज़र आती है कि हर ईसाई यही बताता है कि मुझे ट्रिनिटी पर शुबा था या मेरा ट्रिनिटी पर ईमान नहीं था वगैरह वगैरह। जबकि दूसरा नुक्ता जो सबसे ज़्यादा ईसाइयत में गैर अकली दलील रखता है वो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का खुदा का बेटा होना। ये वो नुक्ता है जिस पर पादरी किसी भी किस्म की अकली दलील से अपने पैरोकारों को जवाब देने के बजाय उनको मजबूर करते हैं कि बस आपने इस अकीदे पर अमल करना है और सवाल नहीं करना। जबकि अगर इन दोनों अकायद से गैर मुतमईन कोई भी ईसाई अगर इस्लाम का मुताला करे तो उसे इस्लाम की सच्चाई को तस्लीम करने में कोई झिझक नहीं होती। और इसकी भी दो बुनियादी वजूहात हैं। पहली ये कि इस्लाम के बुनियादी अकायद 80% वही हैं जो ईसाइयत के हैं। दोनों मज़ाहिब का खुदा एक है, जन्नत, जहन्नुम और मरने के बाद वाली ज़िंदगी पर ईमान एक जैसा है। ये सब इसलिए है कि दोनों मज़ाहिब एक ही खुदा की तरफ से उतारे गए हैं। दूसरी बड़ी वजह यह है कि जब किसी ईसाई के दिल में ईसाइयत के इन्हीं दो अकायद के मुतालिक सवाल पैदा होते हैं जिनका मैंने पहले जिक्र किया, तो इस्लाम ही इन दोनों के वाज़े तफसीली और तसल्ली बख्श जवाब देता है। यही वजह है कि इस्लाम का गहराई से मुतालिया करने के बाद कोई ईसाई मुसलमान हुए बगैर नहीं रह सकता। शादीशुदा जिंदगी खराब ना होने दें, अपनाइए अफ्रीका की जड़ी बूटियों से बनी ये बहुत ही कामयाब आयुर्वेदिक दवा। क्योंकि पुरुषों में मर्दाना कमजोरी कभी भी आ सकती है और हमारी हंसी खुशी जिंदगी भी गमों में तब्दील हो जाती है और अक्सर यही वजह दूरियों का बाइस बनती है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस तरह की परेशानियों से जूझ रहे हैं तो हमसे व्हाट्सएप पर राब्ता करें। सिर्फ 1 ही महीना इस दवा को खानी होती है, इसके बाद बीमारी जड़ से खत्म हो जाती है। अगर आप इस वीडियो को देखकर दवा ऑर्डर करते हैं तो अभी आपको 25% का डिस्काउंट मिलने जा रहा है। तो ज्यादा सोचिए मत, व्हाट्सएप करके अपना पहला ऑर्डर बुक करिए और डिस्काउंट का फायदा उठाइए। लिमिटेड स्टॉक अवेलेबल। तो मैं आपको अपनी कहानी बता रही थी कि जब मैं 9th ग्रेड में आई और मैं टीन एज में दाखिल हो चुकी थी तो मेरे दिल में ईसाइयत के मुतालिक सवाल पैदा होने शुरू हुए। और 13-14 साल की उम्र वो होती है जब आप चीज़ों को अपनी अकल से समझना शुरू करते हैं। इस उम्र में अमूमन लोग अपने मजहब और अकीदे के मुतालिक सवालात करते हैं और अगर उनको तसल्ली बख्श जवाब ना मिले, जैसे कि अमूमन लोगों का यही कहना है कि उनको ईसाइयत जवाब देने में फेल है, तो इन सवालों के जवाब को दूसरे मजहब में खोजना शुरू कर देते हैं। मैं भी इसी फेज से गुजर रही थी जहाँ मेरे दिल में अपने मजहब के मुतालिक बुनियादी सवाल पैदा हो रहे थे। इस दौरान हमारे स्कूल में ईसाइयत की तस्दील की क्लासेस हो रही थी। इन क्लासेस का मकसद ईसाई बच्चों को उनके दीन से हम आहंग करना था।
اور یہاں میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں گی کہ ہمارے جو ٹیچر تھی وہ اس معاملے میں بہت ہی آنیسٹ تھی۔ انہوں نے ہمیں بائبل کے متعلق وہ سب بتائے جو کہ عموماً چرچ کی جانب سے چھپائے جاتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ یہ بائبل جو ہم پڑھ رہے ہیں وہ اصل بائبل نہیں ہے، بلکہ اصل بائبل دنیا میں کہیں موجود ہی نہیں ہے، اور دنیا میں بائبل کے جتنے نسخے موجود ہیں وہ تحریر شدہ اور تبدیل شدہ ہیں۔ میں اپنے ٹیچر کی مشکور ہوں جنہوں نے ہمیں سچائی بتائی۔ اسی طرح جب میں 15-16 سال کی عمر تک پہنچی تو میں عیسائیت سے مکمل بدظن ہو چکی تھی۔ یہاں میں نے سوچنا شروع کیا کہ مجھے دیگر مذاہب کے متعلق بھی سوچنا چاہیے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ میرے ارد گرد ایسے لوگ کثرت سے پائے جاتے تھے جو کہ بے دین اور لا مذہب تھے، اس لیے میں بھی تقریباً بے دین اور لا مذہب ہی ہو گئی تھی۔ مگر میں نے ساتھ ساتھ دوسرے مذاہب کا مطالعہ بھی شروع کر دیا۔ اس دوران میں نے پیگنزم کو پڑھا، گیتا کو پڑھا۔ یہ دونوں مذاہب عیسائیت کی ہی بگڑی ہوئی شکل ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے بدھ مت اور ہندو مذہب کو بھی اسٹڈی کیا، لیکن میں نے اسلام اور یہودیت کو اسٹڈی نہیں کیا تھا۔ اس کی دو وجوہات تھیں۔ پہلی یہ کہ یہ دونوں بھی عیسائیت کی طرح ابراہیمی دین ہی تھے، اور میں سمجھتی تھی کہ ان کی تعلیمات بھی عیسائیت کی طرح ہی ہوگی۔ یہودیت کے متعلق میں یہ جانتی تھی کہ یہودیت کو اختیار نہیں کیا جا سکتا، اس لیے بھی میں نے اس کا مطالعہ نہیں کیا۔ پھر ہوا یوں کہ اتنے سارے مختلف مذہب کو پڑھنے کے بعد میرے دماغ میں مختلف سوچوں اور مختلف نظریات کی کھچڑی پک گئی تھی، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ میں نے تمام مذاہب کو دل و دماغ سے نکال کر ایتھیسٹ رہنے کا ہی فیصلہ کیا اور مذہب کو اپنی زندگی سے بالکل ہی خارج کر دیا۔ یہاں میں ایک بات واضح کر دوں کہ اگرچہ میں نے اسلام کو اسٹڈی نہیں کیا تھا، مگر میں اسلام سے نفرت بھی نہیں کرتی تھی، اور میں اسلامو فوبیا کا شکار بالکل بھی نہیں تھی، بلکہ مجھے اسلامو فوبیا کے شکار لوگ بھی بالکل پسند نہیں تھے، اور مغربی معاشرے میں اسلام کے خلاف پھیلائے جانے والے منفی پروپیگنڈا کو بالکل پسند نہیں کرتی تھی۔ اگرچہ میرے ارد گرد کوئی مسلمان مجمع نہیں تھا اور میں اپنی زندگی میں کسی مسلمان کو ذاتی طور پر جانتے بھی نہیں تھی، مگر اسلام کے متعلق اتنی معلومات ضرور تھی کہ یہ بھی ایک ابراہیمی دین ہے، اور یہ بھی اسی خدا کو مانتے ہیں جس خدا کو عیسائی مانتے ہیں۔ پھر میری زندگی میں بدلاؤ اس وقت آیا جب میں کالج میں پہنچی، اور یہاں میری ملاقات چند مسلمانوں سے ہوئی۔ جلد ہی ہماری دوستی ہو گئی، کیونکہ میرے اندر مختلف مذہب کو جاننے اور سمجھنے کا شوق بہت پرانا تھا، اس لیے ان مسلمان اسٹوڈنٹ سے اکثر مذہب کے ٹاپک پر ہی گفتگو ہونے لگی، اور میں نے اسلام کے متعلق بہت کچھ نیا جاننا شروع کر دیا۔ میں چونکہ اس وقت تک ایتھیسٹ ہی تھی، اس لیے میرے نزدیک سائنس ہی سب سے بڑا مذہب تھا۔ میں ہر چیز کو سائنس کے لاجک سے ہی پرکھنے کی عادی تھی۔ تب میرے مسلمان دوستوں نے مجھے بتایا کہ کیسے قرآن نے کتنے ہی سائنسی راز 1400 سال پہلے بتا دیے تھے جس تک سائنس اب پہنچ رہی ہے، اور دوسری بات یہ کہ سائنس کیا ہے، انسانی عقل سے سوچی ہوئی تھیوریز ہی تو ہیں، اور انسانی عقل تو ختم نہیں ہو سکتی۔ کئی سو سال بعد آنے والے سالوں میں پہلے کی تھیوریز کو غلط ثابت کیا ہے، اور کیا پتہ جن تھیوریز کو ہم آج سچ مان رہے ہیں کئی سو سال بعد پتہ چلے کہ وہ غلط تھی۔ بس میرے اپنے مسلم دوستوں سے ڈیبیٹ چلتی رہتی، اور میں دن بہ دن اسلام سے قائل ہوتی چلی گئی۔ پھر وقت کے ساتھ ساتھ میرے سوال پیچیدہ اور مشکل ہوتے گئے، اور میرے ساتھی اسٹوڈنٹس کے لیے ان کا جواب دینا مشکل ہو گیا۔ تو ایک دن وہ مجھے مسجد لے گئے۔ وہاں پر ان غیر مسلم لوگوں کے لیے کلاسز کا انتظام کیا گیا تھا جو کہ دین اسلام کو سمجھنا چاہتے تھے۔ وہاں مسجد میں اگرچہ اس دن کلاسز کینسل کر دی گئی تھی، مگر پھر بھی میری ملاقات ایسے کئی خواتین سے ہو گئی جو کہ تازہ اسلام میں داخل ہوئی تھیں، اور وہ بھی یہاں کلاس لینے ہی آتی تھیں۔ میں زندگی میں پہلی مرتبہ کسی ایسی خاتون سے ملی تھی جو کہ وائٹ کینیڈین تھی، اور اس نے اپنا مذہب چھوڑ کر اسلام قبول کیا تھا۔ میں وہاں تقریباً 3 گھنٹے رہی، اور میں نے ان خاتون سے بہت ساری چیزیں پوچھی۔ الحمدللہ ان کی نالج بہت زبردست تھی۔ اگرچہ ان چند گھنٹوں میں میرے سارے سوالوں کے جواب تو نہیں ہو سکتے تھے، مگر انہوں نے مجھے کچھ پمفلیٹس دیے جن میں سے میرے لیے ایک بہت ہی اہم تھا، جس کا ٹاپک تھا سائنس اور اسلام۔ اس پمفلیٹ میں میرے کئی سوالوں کے بہت تسلی بخش جواب موجود تھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے مجھے کئی ویب سائٹس اور یوٹیوب چینل کے نام بھی ایک کاغذ پر لکھ کر دیے، اور کہا کہ یہاں سے انہیں کافی اچھی معلومات مل جائے گی۔ اس کے بعد میں اگلے 2 سال تک اسلام کا مطالعہ کرتی رہی، اور میں اسلام سے اس قدر متاثر ہو چکی تھی کہ میں نماز پڑھنا سیکھ چکی تھی، میں روزے رکھتی تھی،
قرآن پڑھتی تھی اور میں جانتی تھی کہ مجھے اسلام قبول کرنا ہے، مگر شیطان نے مجھے دھوکے میں مبتلا کر رکھا تھا کہ پہلے میں اچھی طرح اسلام پر عمل کرنا سیکھ لوں، پھر میں اسلام قبول کروں گی۔ پھر ایک دن میں نے سوچا کہ دنیا میں کوئی بھی انسان 100% اچھا مسلمان نہیں ہے، سب میں کچھ نہ کچھ خامیاں ہیں، اور اگر میں 100% اچھا مسلمان بننے کی کوشش میں رہی تو شاید کبھی اسلام قبول نہ کر سکوں۔ اور آخرکار میں نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کیا اور کلمہ شہادت پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ اگرچہ میں نے یہ فیصلہ 2023 کے رمضان میں کیا تھا، مگر فیصلے پر عمل درآمد کرتے کرتے رمضان گزر گیا اور میں نے رمضان کے بعد اسلام قبول کیا۔ مگر الحمدللہ پچھلے 2 سال سے اپنی سوچ اور عقائد کے اعتبار سے میں مسلمان ہی تھی۔ I decided that I wanted to convert to Islam. I decided that this was what I really wanted. So I told my husband that, and I made the decision that I would be fasting that year during Ramadan. So I did. And the decision initially was that I was going to convert right after Ramadan. دوستو، آپ کو آج کی یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور اسے اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔